बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुस्लिम कैलीग्राफिक चैनल की तरफ से आप सब अहबाब को खुश आमदीद। इंग्लिश कैलीग्राफी इटालियन स्टाइल टेबल नंबर 1 के ज़िमन में आज हमारी नवी वीडियो है जो कैपिटल ई के बारे में है। सबसे पहले हम इसके लिए जो लाइनें हैं उसके मुतालिक हम बता देंगे और ये कहेंगे कि इसके लिए हम 3 लकीरें खींचते हैं। आप ये देख सकते हैं 1 2 3। हर 2 लकीरों के दरमियान 3 निब का फासला होता है। जिस कलम के साथ आप लिखेंगे तो उसके लिए हमने बाकी जो कैलीग्राफी है उर्दू वगैरह की उसके लिए हम कत का इस्तेमाल कर सकते हैं या नुक्तों का, लेकिन इसके लिए हम इस तरह के ये लगा देते हैं 3 निब। आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब ये जो निब है, बाकी जो खत्तात है वो इस तरह करते हैं कि एक यानी समझाने के लिए मतलब एक ही है, इस तरह लगा देते हैं। इससे खूबसूरती भी आ जाती है और समझ भी सही आता है, लेकिन मैं तो कंफ्यूज हो जाता हूँ। मैं तो सिर्फ ख़त लगा देता हूँ, बाकी मतलब सब का एक ही है। तो यहाँ पर 2 लाइनों के दरमियान का जो फासला है इसमें और फिर दूसरे और तीसरी लकीर के दरमियान सब में 3 कत का फासला है। यानी कैपिटल जो वर्ड्स होते हैं वहाँ पर 3 लकीरें खींची जाती है और अगर स्मॉल लेटर्स है तो वहाँ पर 4 लकीरें लगाई जाती है। तो ये जो ई है हम इसको 3 लकीरों में लिखेंगे। वो इस तरह के इसके जो स्ट्रोक्स होते हैं, सबसे पहले ये स्ट्रोक है, फिर उसके बाद निचला वाला स्ट्रोक है, ये स्ट्रोक नंबर 2 है, और फिर उसके बाद ये तीसरा है और ये चौथा है, और उसके बाद ये 5वां स्ट्रोक है। हमने स्ट्रोक ये जो स्ट्रोक हम बताते रहते हैं इस पे हमने मेहनत करनी है। स्ट्रोक को समझेंगे तो इंशाल्लाह सब कुछ समझ में आ जाएगा। स्ट्रोक से पहले हम यहाँ पर ये करते हैं, आपके सामने ये बताते चले कि कलम को बिल्कुल सीधा साधा इस तरह पकड़ लेते हैं, इस तरह नहीं बल्कि यहाँ पर सीधा साधा मामूली सा तिरछा रखेंगे। आप देखें ये जो लकीरें है इसी के दरमियान में से कलम को सीधा साधा रखेंगे और सबसे पहला जो स्ट्रोक है हमने इस पे मेहनत करनी है। और ये स्ट्रोक जब सीधा हो जाए और इस तरह के बग़ैर लकीरों की भी इस पे आप प्रैक्टिस कर ले, लेकिन सबसे पहले अगर आपने प्रैक्टिस करनी है तो लकीरें लगानी है। और लकीरों में यहाँ पर इस तरह बहुत सारे स्ट्रोक लगाने हैं। बिल्कुल मोटा नहीं है बल्कि पौना कत इस तरह लकीरें लगानी चाहिए। ये तो हमने यहाँ पर पहला स्ट्रोक लगाया है, लकीर यहाँ पे पहुँची है, लेकिन मसला ये है कि लकीर आखिर तक नहीं पहुँचाएंगे बल्कि जो ही लकीर के करीब पहुँचेंगे तो यहाँ पर इसको यहाँ से मोड़ देंगे तो बाहर से भी गोलाई आ जाएगी और अंदर से भी गोलाई आ जाएगी। तो ये स्ट्रोक नंबर 1 है। कलम इसके लिए हमने तिरछा रखा है। दोबारा मैं यही स्ट्रोक लगा देता हूँ और यहाँ पर करीब जब पहुँचता हूँ तो इसके बाद हम इसको फ़ौरन ही मोड़ देंगे। आप यहाँ पे देखें लकीर के करीब पहुँचते हैं फ़ौरन इसको मोड़ देते हैं। तो ये स्ट्रोक नंबर 2 है, स्ट्रोक नंबर 1। और स्ट्रोक नंबर 2 के लिए भी कलम को बिल्कुल नहीं मोड़ेंगे और इस तरह मामूली सा इसको गोलाई की शक्ल में अंदर और बाहर की तरफ से, तो अंदर की जो लकीर है थोड़ी सी सीधी लगेगी और बाहर से थोड़ी सी गोल हो जाएगी। तो यहाँ पर जब थोड़ा सा एक कत पहुँचेंगे अंदर और बाहर तो फ़ौरन इसको फिर कलम को मज़ीद थोड़ा सा पतला कर देंगे और नोकीला बनाने की कोशिश करने के लिए ये करेंगे कि ये वाला हिस्सा थोड़ा सा ऊपर उठा देंगे तो ये नोकीला बन जाएगा। तो ये स्ट्रोक नंबर 2 है। यहाँ पर ये देख सकते हैं तकरीबन ये बिल्कुल निसफ से भी ज़्यादा ऊपर ये हिस्सा है। इसकी अगर पेवैश हम कर ले तो ये तकरीबन 3 कत बनता है। स्ट्रोक नंबर 2, स्ट्रोक नंबर 1। दूसरा स्ट्रोक इस तरह कर देंगे कि यहाँ पर कलम को बिल्कुल यहाँ पर रखेंगे। आप देख सकते हैं सादा सादा और गोलाई की शक्ल में यहाँ से ऊपर जाना शुरू कर देंगे और ये गोलाई जाएगी और जहाँ से ये जो लकीर हमने लगाई है स्ट्रोक नंबर 1 इससे तकरीबन इस तरह एक कत आगे जाएंगे। उसके बाद हमने क्या करना है, मामूली सा सीधा करना है, यानी यहाँ पर कुछ भी नहीं करेंगे, यहाँ पर गोलाई जाएगी। ये देखेंगे ये गोलाई है।
اور یہ اسٹروک نمبر 3 ہے. اور پھر جب یہاں پر ایک قد فاصلہ کر لیں گے تو اس کے بعد اس کو ہم سیدھا کر دیں گے اور تھوڑا سا اوپر اٹھا دیں گے جس طرح اس کو ہم نے اٹھایا تھا. تو یہاں پر بھی پیمائش اندر سے تقریباً 3 قد بن جائے گی اور اس کی سیدھ میں اگر ہم اس کو رکھیں گے تو تقریباً یہ حصہ نصف سے زیادہ اوپر اٹھے گا. تو یہ اسٹروک نمبر 4 ہے. بالکل یہاں پر یہ اسٹروک اور یہ اسٹروک آپس میں لگتے ہیں سیدھ میں، تو درمیان میں کیا کریں گے، اس طرح ایک اور اسٹروک لگا دیں گے، یعنی اسٹروک نمبر 5. اور یہاں پر جب یہ ایک آگے اس کو کھینچیں گے، اس کے بعد اس کو ہم اوپر کی طرف معمولی جائیں گے اور قلم ڈھیلا چھوڑ دیں گے اور اوپر والا قد استعمال کر دیں گے، نوک. اور یہ اس طرح ہم اسٹروک نمبر 5 مکمل کر دیں گے. اب جب سب کو ایک ہی لحظے میں لکھیں گے تو اس سے زیادہ آسان ہو جائے گا، لیکن شرط یہ ہے کہ ایک ایک اسٹروک پہ، جس طرح یہ اسٹروک ہے یہاں پر ہم نے گولائی میں جانا ہے، اس پہ الگ محنت کرنی ہے ملا کے، اور پھر آخر میں اس طرح کرنا ہے. اس طرح یہ نچلا جو ہے یہ بھی اس طرح، اس پہ ہم نے محنت کرنی ہے کہ تاکہ سب پہ واقفیت ہو جائے اور سب پہ گرفت مضبوط ہو جائے. اس طرح یہ جو اندرونی جو اسٹروک ہے یہ اس طرح، یہ بھی اس طرح مکمل کرنا ہے. اب یہاں پر سب کو اکٹھا ہم لکھ دیتے ہیں، اور آسان کرنے کے لیے یہاں پر آپ دیکھیں قلم کو میں نے ترچھا رکھا ہے اور لکیر کے قریب جب پہنچتا ہوں تو اس کو موڑنا شروع کر دیتا ہوں، اور موڑتے ہی پھر آخری حصہ اس طرح کر دیتا ہوں. یہاں سے پھر گولائی میں اوپر جا کے ایک قط یہاں پہ مکمل کرنے کے بعد یہاں پر فاصلہ، اس کے بعد ہم اس کو سیدھا کریں گے اور سیدھا کرنے کے بعد پھر اس طرح اوپر اٹھانے کی کوشش کر دیں گے اور یہ والا بنا دیں گے. امید ہے انشاءاللہ آپ مطمئن ہوں گے ہماری محنت سے، ہماری مشقت سے انشاءاللہ. تو اگر ان کو مارکر کے ساتھ لکھنا ہے، کٹ پین کے ساتھ لکھنا ہے، تو اس کے لیے بھی اس طرح آپ لکیریں لگا سکتے ہیں. اور زیادہ مشق اگر آپ چھوٹے پین کے ساتھ کر لیں گے تو اس پہ زیادہ آپ کو فائدہ ہو جائے گی. یہاں پر میں لکیریں کچی لگا دیتا ہوں، آپ دیکھیں. تو یہاں پر پہلا اسٹروک لگا دیتے ہیں، پھر اس طرح یہ پہلا اسٹروک ہے دیکھیں، اور اس طرح میں نے اوپر اٹھا دیا اور یہاں سے شروع کر دیا اور یہ لگا دیا. تو ہر ایک اسٹروک پہ ہر پن کے ساتھ کافی محنت کرنی ہے. اسٹروک نمبر 2 ہے، اسٹروک نمبر 3 ہے، 4 ہے، اس طرح یہ ہے. مارکر کے ساتھ لکھنا ہے تو مارکر کے ساتھ بھی یہی طریقہ اختیار کرنا ہے. اس کے لیے اس طرح لکیریں اگر آپ لگا لیں، اور اس طرح بغیر لکیروں کی آپ نے کوشش کرنے کی ہے، کیونکہ جس طرح میں کہتا رہتا ہوں کہ ہمارے پاس ہر وقت فٹ بھی نہیں ہوتا ہے، اور اس طرح ہمارے پاس کٹ پن بھی نہیں ہوتا ہے، قلم بھی نہیں ہوتا ہے. تو ہمارا جو دستور ہونا چاہیے بغیر پیمائش کے ہم نے اس کو گرفت میں لانا ہے. دوبارہ دیکھیں یہاں پر یہ اسٹروک نمبر 1 ہے، پھر اس کو اس طرح کر دیتے ہیں بغیر کسی رکاوٹ کے، اور پھر اس کے بعد یہ والا بنا دیتے ہیں اسٹروک نمبر 3، اور پھر اس کو تھوڑا سا اٹھا دیتے ہیں، اور اس کے بعد یہ تیسرا ہے، یہ چوتھا ہے، یہ چوتھا ہے، اور پھر یہ 5واں ہے. بال پن کے ساتھ بھی اسی طریقے پہ ہم نے محنت کرنی ہے، اور بال پن سے اس سے بھی زیادہ محنت کرنی ہے، کیونکہ ہمارا تعلق جو ہوتا ہے ہمیشہ کے لیے پن کے ساتھ ہوتا ہے، بال پن کے ساتھ ہوتا ہے. کٹ پن کے ساتھ یا بڑے قلم کے ساتھ ہمارا تعلق بہت کم ہوتا ہے. تو یہاں پر سیدھی پٹی لگانی ہے اور آخر میں اس طرح گولائی کرنی ہے. تھوڑا سا معمولی سا یہ جو حصہ ہے اوپر اٹھانا ہے، اور پھر یہاں سے اسٹروک لگانا ہے، اور پھر یہ والا لگانا ہے. تو اس پہ بھی جس طرح قلم کے ساتھ کٹ پین کے ساتھ لگانا ہے، تو اس طرح ایک ایک لفظ پہ ایک ایک اسٹروک پہ ہم نے محنت کرنی ہے. دیکھیں پھر اس کے ساتھ یہ اسٹروک ملانے کے لیے اس طرح کریں گے اور اوپر اٹھا دیں گے، پھر یہ والا اسٹروک، اور اس پہ محنت کرنا ہے اس طرح اس طرح اس طرح، اور پھر اس پہ محنت کرنی ہے. یعنی اس کے ساتھ جوڑتے وقت یہ نہیں کہ الگ تلک، کیونکہ الگ تلک اس کا مزہ نہیں آتا ہے. یہ مکمل بنا دیا اور پھر یہ والا بنا دیا اور پھر یہ بنا دیا.
امید ہے آپ اس ویڈیو کو پسند فرما دیں گے اور اپنے جو مثبت کمنٹس ہے اس سے بھی آپ نوازیں گے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔